आप लोगों ने बीसियों दफा इस टंग ट्विस्टर को सुना होगा कि चंदू के चाचा ने चंदू की चाची को चांदनी रात में चांदनी चौक में चांदनी की चमची से चटनी चटाई। इसमें चे चे की आवाजें छनकने की तरह छनछना रही हैं। इसी छन छन को एलिट्रेशन कहते हैं। ग्राउंड स्टूडेंट की आवाजों और कहतों से गूंज रही थी। मास्टर फजल करीम बोले, अब पे की पलटियां खाना देखें। जो पहुंची तुमने भेजी थी वो पहुंची मुझको आ पहुंची, मगर पहुंची तो क्या पहुंची कि पहुंचे तक नहीं पहुंची। यहीं रखी थी पहुंची, न जाने किस जगह पहुंची। जिसके पहुंचे से आई थी उसी के पहुंचे में जा पहुंची। लड़के अब खिलखिला कर हंस रहे थे और मास्टर फजल करीम एलिट्रेशन की मकामी मजाया और मशहूर मिसालें देकर आगे बढ़ रहे थे। मास्टर फजल करीम बमुकाबला प्रोफेसर सलीम और इंग्लिश सीखने का गुर। मास्टर फजल करीम एक कस्बा में हाई स्कूल के हेडमास्टर थे। उनके बेटे सलीम ने बड़े शहर से आला नंबरों में एमए इंग्लिश किया, फिर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से पीएचडी की डिग्री हासिल की और एक बड़ी यूनिवर्सिटी में पढ़ाने लग गया। एक दिन डॉक्टर सलीम अबाई कस्बा आया तो मास्टर फजल करीम ने सोचा कि क्यों ना इसका लेक्चर स्कूल में रखवा दूं ताकि कस्बा के दूसरे स्टूडेंट को भी इंग्लिश सीखने का मौका मिल सके। मास्टर फजल करीम ने डॉक्टर सलीम के लेक्चर का बंदोबस्त करवाया। सारे स्टूडेंट्स को स्कूल की ग्राउंड में इकट्ठा किया गया और एक खूबसूरत स्टेज बनवाया गया। मास्टर फजल करीम ने बड़े फख्र से अपने बेटे डॉक्टर सलीम की तालीमी कामयाबियों का तारफ कराया और लेक्चर देने के लिए रोस्ट्रम पर बुला लिया। बड़े ग्राउंड में मुख्तलिफ क्लासेस के स्टूडेंट इंग्लिश का लेक्चर सुनने के लिए बेताब थे। उन्हें बचपन से ही बावर कराया गया था कि इंग्लिश सीखना ही असल इल्म है और स्टेटस की निशानी। डॉक्टर सलीम रोस्टम पर आए और एक नज़र मैदान में फैले सरों पर डाली जो लेक्चर सुनने के मुंतज़िर थे। डॉक्टर सलीम बोले, मैं आपको इंग्लिश की ऐसी टेक्निक बताऊंगा जिसके आपकी अंग्रेजी में म्यूजिकलिटी, एब्जॉर्बिविटी और इफेक्टिविटी पैदा हो जाएगी। सब स्टूडेंट तजस्सुस का शिकार थे और खुश भी थे कि आज अंग्रेजी जानने की चाबी मिलने वाली है। डॉक्टर सलीम बोले, आज आपको एक पोएटिक टेक्निक बताऊंगा जो आपकी इंग्लिश को चार चांद लगा देगी। इस मास्टर टेक्निक को एलिट्रेशन कहते हैं। ये लफ्ज़ लैटिन से निकला है जिसका मतलब है टू वर्ड्स लेटर, और इसकी तारीफ ये है कि रेपिटेशन ऑफ इनिशियल कॉन्सोनेंट साउंड्स। डॉक्टर सलीम मिसालें देने लगे। जॉन हैरिस लिखता है, पीटर पाइपर पिक्ड ए पेक ऑफ पिकल्ड पीपर। रॉबर्ट हॉबर्ट डेविस लिखता है, हाउ मच वुड ए वुडचक चक इफ ए वुडचक कुड चक वुड। मैरी एनिंग लिखती है, शी सेल्स बाय द सी शोर। डॉक्टर सलीम ने एलिट्रेशन की मजीद वजाहत शुरू कर दी। दुनिया के अजीम शायरों और अदीबों ने इस टेक्निक को इस्तेमाल किया है, जैसे शेक्सपियर, जॉन मिल्टन, एमिली डिकिंसन, रॉबर्ट फ्रॉस्ट, थॉमस हार्डी। जैसे शेक्सपियर लिखता है, दिस प्रेशियस स्टोन सेट इन द सिल्वर सी। रॉबर्ट ब्राउनिंग लिखता है, इट वॉज रोजेज ऑल द वे विद मिर्टल मिक्स्ड इन माई पाथ लाइक मैट। स्टूडेंट अब बोर होने लगे थे। डॉक्टर सलीम डिटरमेंट थे कि आज इनको एलिट्रेशन जैसी शोर आफाक टेक्निक सिखाकर ही दम लेंगे। डॉक्टर सलीम ने अब रोज़मर्रा की मिसालें देनी शुरू कर दी और बोले, देखें यूरोपियन के नामों में एलिट्रेशन पाई जाती है, जैसे विलियम वर्ड्सवर्थ, मॉर्लिन मनरो, रोनाल्ड रेगन। मशहूर कार्टूनों के नाम देख लें, उसमें एलिट्रेशन है, मिकी माउस, पिंक पैंथर, डोनाल्ड डक। स्टूडेंट खामोश थे और उनकी खामोशी डॉक्टर सलीम को परेशान कर रही थी। वो खाने पीने की मिसालें लाए और बताया कि खानों में भी एलिट्रेशन पाई जाती है, जैसे कोका कोला, किट कैट, फ्रेंच फ्राइज। स्टूडेंट की बोरियत अब बेचैनी में तब्दील हो गई। स्टेज पर बैठे मास्टर फजल करीम सूरत हाल का जायजा ले रहे थे और डॉक्टर सलीम लेक्चर को मिसालों से वाज़ेह करने की कोशिश कर रहे थे। वो बोले,
انگلش ایڈیم میں ایلیٹریشن پائی جاتی ہے. ایز بزی ایز اے بی, ایز گڈ ایز گولڈ, ٹویڈل ڈم اینڈ ٹویڈل ڈی, یور چینج کین چینج. اسٹوڈنٹس نے اب ہلکا پھلکا بولنا شروع کر دیا. ڈاکٹر سلیم بد دل ہو گئے اور ایلیٹریشن کے فائدے بتا کر لیکچر کو ختم کرنے کا سوچنے لگ پڑے. اٹ کریٹس ردم, اٹ انہانسز بیوٹی, اٹ میکس رائٹنگ فنی, فیسینیٹنگ, فیبولس اینڈ. ڈاکٹر سلیم لیکچر دے کر اسٹیج پر کرسی پر جا بیٹھے تو ماسٹر فضل کریم روسٹرم پر آئے اور پوچھا, بچوں ایلیٹریشن کی سمجھ آئی؟ تو سب نے یک زبان ہو کر کہا, نہیں ماسٹر جی. ماسٹر فضل کریم مسکرائے اور گنگنانے لگے, چل چھیاں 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 چھیاں, چل چھیاں چھیاں چھیاں, سارے عشق کی چھاں چل چھیاں چھیاں. گانا سنتے ہی اسٹوڈنٹس کے مایوس چہرے کھل گئے. ماسٹر فضل کریم بولے, اس گانے کا مزہ چے کی آوازیں بار بار آنے سے پیدا ہوا ہے. ایک بار آواز والے حروف کا بار بار لانا ایلیٹریشن کہلاتا ہے. آپ لوگوں نے 20 دفعہ اس ٹنگ ٹویسٹر کو سنا ہوگا کہ چندو کے چاچا نے چندو کی چاچی کو چاندنی رات میں چاندنی چوک میں چاندنی کی چمچی سے چٹنی چٹائی. اس میں چے چے کی آوازیں چھنکنے کی طرح چھنچنا رہی ہیں. اسی چھن چھن کو ایلیٹریشن کہتے ہیں. گروم اسٹوڈنٹ کی آوازوں اور کہکوں سے گونج رہی تھی. ماسٹر فضل کریم بولے, اب پیک ہی پلٹیاں کھانا دیکھیں. جو پہنچی تم نے بھیجی تھی وہ پہنچی مجھ کو آ پہنچی, مگر پہنچی تو کیا پہنچی کہ پہنچے تک نہیں پہنچی. یہیں رکھی تھی پہنچی, نہ جانے کس جگہ پہنچی, جس کے پہنچے تھے آئی تھی اسی کے پہنچے میں جا پہنچی. لڑکے اب کھلکھلا کر ہنس رہے تھے اور ماسٹر فضل کریم ایلیٹریشن کی مقامی مزاحیہ اور مشہور مثالیں دے کر آگے بڑھ رہے تھے. اور حرف کے کی کھڑاک سناؤں, ماسٹر فضل کریم نے طلباء سے پوچھا اور سب نے کہا جی ماسٹر جی. پھر وہ بولے, کھڑک سنگھ کے کھڑکنے سے کھڑکتی ہیں کھڑکیاں, کھڑکیوں کے کھڑکنے سے کھڑکتا ہے کھڑک سنگھ. پھر اس کے بعد ایک پنجابی مثال جڑ دی, دادو دی دادی دے دن دکھتے, دلی دے دکاندارا دنداں دی دوائی دے. ماسٹر فضل کریم نے مقامی شہروں کی مثالیں دینا شروع کر دی, جیسے کالا شاہ کاکو, کلر کا ہار. مقامی کھانوں کی مثالیں دینی شروع کر دی, بمبئی بریانی, چنا چاٹ, پالک پنیر. پھر فلم اور ڈرامہ کے کرداروں جیسے نوری نت, ماسی مصیبتیں کی مثال دے دی. پھر محاورے اور ضرب مثال کی مثالیں دینی شروع کر دی. مان نہ مان میں تیرا مہمان, شیر کو سوا شیر, گنگا گائے گنگا داس, جمنا گائے جمنا داس. پھر ڈاکٹر سلیم کی جملہ یور چینج کین چینج کی ٹرانسلیشن اردو میں کی اور کہا, آپ کا دیا کسی کا دیا جلا سکتا. یہ مثالیں اسٹوڈنٹ کے دلوں میں اتر رہی تھی. آخر میں ماسٹر فضل کریم نے انگریزی کی مثال دی, بشیز بل بینگڈ انٹو اے بگ بلیک بیئر. لفظ بینگ بولتے ہوئے ماسٹر فضل کریم نے سر کی جنبش سے بینگ کا مطلب بھی سمجھا دیا. ماسٹر فضل کریم بولے, اس فقرہ میں بے بے کی آوازیں بار بار آ رہی ہیں اور بھلی لگ رہی ہیں. یہی ایلیٹریشن ہے. جب دو یا دو سے زیادہ الفاظ کے پہلے حروف کی آواز ایک جیسی ہو تو اسے انگلش میں ایلیٹریشن اور اردو میں تجنیس صوتی یا سر حرفی کہہ سکتے ہیں. پھر پوچھا, کیا اب سمجھ آ گئی ہے؟ سب اسٹوڈنٹ نے فلک چگاف نگارہ لگایا. ماسٹر جی مزہ آ گیا. مگر ایک اسٹوڈنٹ کھڑا ہو گیا اور بولا, ماسٹر جی باقی تو سمجھ آ گئی ہے, مگر اس کا نام یاد نہیں ہو رہا. ماسٹر فضل کریم نے غصے سے اپنی جتی یعنی لتر کو جھک کر پکڑنے کی ایکٹنگ کی اور پنجابی میں بولے, اے تیری لتریشن ہوئی تے تینوں پھر نہیں بھولے گا. اسٹوڈنٹ بولا, اے لتریشن والی گل نال ماسٹر جی یہ ہن یاد ہو گیا ہے. باقی اسٹوڈنٹ نے زوردار کہکا مارا. پھر ماسٹر فضل کریم نے ایک اسٹوڈنٹ کو اشارہ کر کے اسٹیج پر بلوایا اور کہا, اب تم کوئی مثال دو. اسٹوڈنٹ نے کچھ دیر سوچا اور بولا, مارچ میں میرے ماما مامی میاں والی سے ملتان ملنے آئے تو میری ماں نے مزیدار مچھلی پکائی. ماسٹر فضل کریم خوش ہو گئے اور اسے شاباش دی. اس وقت
ڈاکٹر سلیم اپنے ساتھ بیٹھے استاد کو بتا رہے تھے کہ فادر آف ایلیٹریشن ایک اٹیلین پوئٹ جیوانی پونٹینو کو کہتے ہیں. اسی نے یہ ٹرم 15 سینچری میں انوینٹ کی جبکہ گراؤنڈ میں چل چھیاں چھیاں اور لٹریشن کی آوازیں آ رہی تھیں. تھینک یو فار پیئنگ اٹینشن. ویل میٹ سون. پلیز اسٹے ٹیون.